دیکھا سیدنا حسین کی شہادت ایک عظیم واقعہ ہے. تو اگلوں نے تو اتنا بڑھایا ہے نا کہ بھی آپ کا جب تلوار کا وار کیا آیا ہے دل جوشن نے اتنی دفعہ تلوار آگے اتنی دفعہ, یار تم تلوار دیکھ رہے تھے گر رہے تھے, ایسا بےمان راوی کی روایت بھی قبول ہے. تو یہ کچھ قصے بڑا بھی دیے جب, لیکن جب ہمیں قرآن و حدیث میں صحیح واقعات کا معلوم ہے تو پھر دوسرے قصوں کی طرف جانے کی ضرورت کیا ہے.